أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حكيم غلام مسعود صابري المخدوم دواخانہ فون نمبر 0300-965-5265 جیسے کہ آپ کو پتا تھا دبئی آ رہے ہیں اور ماشاءاللہ دبئی میں ان حکیم صاحب کا انڈیا سے ہے ان کا یہ مطلب ہے ماشاءاللہ بڑا اچھا سیٹ اپ ہے ان کا کافی دیر سے 25 سال سے یہ حکمت کر رہے ہیں اور ان کے ماشاءاللہ بچے انڈیا میں حکمت کر رہے ہیں اور انہوں نے ماشاءاللہ یہ یونیفیکیشن کا چینل بھی دیکھتے ہیں ان کو لائک بھی کرتے ہیں ان کے جو انڈیا میں حکم حاضر آتے ہیں وہ بھی لائک کرتے ہیں اور انہوں نے اسپیشل کہا تھا جب آئے ان سے ملنا کیونکہ وہ وہاں یہاں ہم دبئی میں سیمینار کر رہے ہیں جب ہم سیمینار کریں گے انہوں نے مجھے بلا کے کہا کہ ہم جتنے بھی سنیاسی آئیں گے ان کو سنگے سیاہ جو کھل ہے نا وہ ہم ان کو سب کو گفٹ کریں گے جی آپ تھوڑا سا بتائیں اپنا حوالہ میرا نام احمد عطاء الرحمان خان ہے حکیم احمد عطاء الرحمان خان میں انڈیا حیدرآباد دکن سے ہوں ایک میرے دوست ہے جو بامبے سے وہ حکیم ہے اسمل کمال چودھری جنہوں نے مجھے یونیفیکیشن کے بارے میں اس کے بارے میں بتایا تھا وہ کہنے انہوں نے کہا تھا کہ ایک سیمینار دبئی میں بھی ہے جب یہاں پہ دبئی میں یہ سیمینار ہوگا اور یہ ہمارے اتباع اکرام جو سنیاسی بھائی ہیں ادھر آئیں گے تو ان کو ہماری طرف سے سنگ سیاہ کے گھر لیں ان کو بطور تحفے دینے کا ہم نے ارادہ کیا انشاءاللہ وہ ویڈیو دیکھ لیں گے دو تین دن میں نا وہ ویڈیو یونیفیکیشن کے چینل پہ لگ جائے گی ماشاءاللہ یہاں ان کا سیٹ اپ ہے یہ ہے کہ ہم ماحول دیکھ رہے ہیں جہاں ہم نے سیمینار کرنا ہے کہ انشاءاللہ وہ سیمینار کریں گے باہر سے ان کا ویو لے لیں اللہ خیر کرے